لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم سخر لي كروب كل مخلوقات يا توابا بحق يا شمس إلى مقلبو يا مقلب القلوب يا والي خراسان أدركني في سبيل الله صل على محمد وآل محمد محبت بھری صلوات جڑے پڑھ سکتے ہو صلوات باواز بلند أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين درود سيدنا ونبينا وشفي ذنوبنا وطبيب قلوبنا وبالقاسم محمد عذب يا كذاب کو ہم دین کا سلطان نہیں کہتے مجلس اگر کسی ایک بندے تے مک جان دا رواج ہوگی تو پھر مجلس مک گئی توجہ ہے تجھے ہل جل کے یہ دسو بھی تجھے زندہ ہو جی میرا ہو بھائی چونکہ جتنے بیٹھے ہو یہ چودہ نہیں کچھ ہے توجہ ہے داد دیو نہ دیو تھوڑی مرضی مزاج دی بات ہے چہرے تے رونق تے رکھو اچھا میزبان ہو اندر جڑا ہے مہمان دی عزت کرے جیڑا بھی آ رہے ذکر تے پنجل نہیں کر رہے کوئی اپنے گھر دی کسی غلط نہیں کی ذہن بلند کرنا بھائی مون اگر تو پیشہ لیا عظیم زدار بیٹھے ہو خطبے دے بعد عبادتاں نوں بھائی پڑھدا رہنا اگر تسا بہلول مزاج بن کے میری بات سنی سارے دن دی تھکان منکر دی چوکٹ جن دل وچ علی دی محبت ہے نوجوان سرچ ہویا ہے بھائی عذب یا کذاب کو ہم دین کا سلطان نہیں کہتے ظالم کو کبھی صاحب ایمان نہیں کہتے ظالم کو کبھی صاحب ایمان نہیں کہتے میں بھول نہیں ہوں ہر چہرے پہ میری دید ہے ظالم کو کبھی
صاحب ایمان نہیں کہتے جس نظیر میں نے شرک سے عذب یا حاجی و نمازی و صحابی یا کوئی اور ہم زہرا کے دشمن کو مسلمان نہیں کہتے اللہ بہت عزت دے غازی تھوڑا وڈے رنگ لاوے یہ چونکہ ذکر آنند ہے جہے خاکی مخلوق کی سمجھ چاہ ہی نہیں سکتے توجہ ہے بڑے کریم مدینے والے سردار بڑے لجپال مدینے والے سید آون والے دی نیت دے دن حیثیت جڑا آ جاوے چنگی نیت نال آ جائے جڑے ویلے آ جائے رنگ لا چھوڑے اور علی اس ہستی کا نام ہے جڑا بندے دی عقل و فکر چ نہ ہو کیسا ہے یہ مزدور زمانے میں نرالا جوتی میں پھر تخت سلیمان چھپائے یوں انگلی سے ڈوبے ہوئے سورج کو بلایا جیسے کوئی مالک کسی نوکر کو بلائے جیسے کوئی مالک کسی نوکر اچھا لطف والی بات یہ ہے ماحول تھوڑا جہا اوکھا میں اس اوکھے ماحول اوکھی گل کرنی چاہتا ہوں ایک لمحہ بھی جناب دزائے نہیں کرنا تو میرا دل ہے کچھ میں قصیدہ خان ہوں میں تھوڑے سونے سونے دو قصیدے نہ سنا ہوں ایک سلوات اچھی آواز نال پڑھو جو میں سائن لائے کے سلوات ہے دیکھو نا جی میری اوقات نہیں بساط نہیں حیثیت نہیں لفظ نہیں طاقت نہیں جرت نہیں میں مقام سیدہ پڑھوں میں ہر مجلس سے چپیل کرنا جڑے لوگ میں نے سن دن میں جان دن میرے مزاج تو واقع لیکن آؤ میں دساں بے دہلیز سیدہ دا مقام کیا تھوڑا جو ماحول بنا ہے دہلیز سیدہ دا مقام کیا ہے دین دیو تھوڑا جو ساتھ میں دو سترہ پڑھا جی کسی دن سیدہ کے در پہ درد دو جہاں کی ہو ہاتھ بلند کیتے نسل دی خیر ہوئے بولو حیدری سیدہ کے در پہ آدم سے لے کے عیسیٰ نبی تک سارے نبیوں نے سجدہ کیا ہے سیدہ کے در پہ ایک دن مجمع تھوڑے بندے ادا دیتی میں پھر بھی راضی ہوں
لیکن کچھ بندے اگر گل نال لے گئے تو سمجھ کے قرآن دی قسم ہے قصیدہ پڑھن دا مقصد پورا سیدہ کے در پہ ویکھنے جوان بزرگو گل نبی کے دی سنی ہے تے کون سیدہ پیا دا بل تے نبی کے در کا رتبہ میں خاکی کیا بتلاؤں میں جی دے بندے اس پہ پڑھن دا نسلا دی خیر ہونے بھائی ہاتھ نجف دیوالی کی زری نال مست ہوئے ذہن بیدار کر کے سن سو پیا دا بل تے ندی کے در کا رتبہ میں خاکی کیا بتلاؤں کیا مرتبہ ہے کیا ہے فضیلت تم کو کیسے جندے اندر علی ہے جندے دل چ چودھری محبت ہے ہاتھ بلند کرے طاقت صرف کر کے بولے حیدری سیدہ کے در پہ سیدہ کے در پہ میں پہلے گزارش کی تھی اس بیوی دی فضیلت پڑھن واسطے کوثر نال وضو ہو گئے زبان کسے نبی دی ہو شیاں نے داد بدل سچ دینی ہے اتنے نہیں جی بولنا تے پان نال کھوکھے تے بولنا بولو یار ایتھے بولو جتھے بولے ہیں کچھ لبھدے ذہن بلند کرنا بھائی سیدہ کے در پہ سیدہ کے در پہ آؤ جی بسم اللہ نعرہ مار دے بابا نعرہ میں بسم اللہ کرا اللہ بہت مجھتا دے اجازت سے بارک میں اوکھے ماں ہونے چھ اوکھا قصیدہ پہ سیدہ کے در بھائی کیا بات ہے سیدہ کے در پہ جسم کے جمع حیدری سیدہ کے در پہ وہ مصطفیٰ جو نسلوں پہ ٹھہرا میں نے سنا ہے وہ آ کے رکا جب میں نے پاس دیکھنا سیدہ کے در پہ بھائی تسی داد نہ دیو گے تیرے شیر کیوں سنائی عظیم ادار بیٹھے ہو سونے دی قلم دے نال لکھی بات بابا جی تو بھدے کے جا رہے علی عمران سیدہ کے در پہ میرے پہ سوال کرو بھائی اگر دہلیز سیدہ تے سجدہ ریز ہو جائیے لبدا کی ملتا کی ہے فائدہ کیڑا ہے میں نے کی غازی دا واسطہ ہی توجہ ہے ملتا کیا ہے جی بابا جی سونے دی قلم دے نال لکھی بات دہلیز سیدہ پہ پڑھدا اس علاقے والے تے گل کر پیا دا دروازہ یہ وہ ہے جہاں پہ سب کی سوے بھائی ہاتھ بلند کرو آسمانی نانا حیدری شاباش بھائی بات میاں دے کائنات قربان کر دے ماں سیدہ کے در پہ بیکھنے بھی گل نہیں بھی کیڑی سونی ملتا کیا ہے جڑے بول سکتے ہو پیا دا دروازہ یہ بلا ہے
راضی پتران دی زندگی ہے اللہ بہت اس دے دے اللہ تھوڑے کوئی صرف بہار خیاش اے قصیدے دا حکم ہے اس دا ایک شعر تھوڑا جا ذکر بس آئے نوکری مکمل اے تبیہ جی اے نبیاں دی محنت علی امیر فرمیندے میں ولی ہیں جی ساری زندگی اپنے ویر محمد کی اطاعت کی
ماشاء اللہ میں وہ نہیں ہوں جن زندگی چ نماز کروا داد ہوں گی اور مشکل بات چپ کر کے بانا میں تو وڈیائی تک ہے مجلس علی زینت لو بیٹھے ہو آؤ بات ہوں تو لو پھر بولو علی امیر فرمت میں ولیاں جب ایر تھی تات کی تھی میں ولیاں جب زندگی چھ نماز قضا نال رہا نے بندے ہیں چکے خلاف ہو گئے دشمن وہ زیادہ خطرناک ہے رب میں سجے کمیر بولو یار میں کوئی کی غلط نہیں کی سجے کمیر بندہ ہوئے تھے خلاف تھی ہوئے تھے بچوں جڑا پڑتا ہے ایک دن منظر بنیا بھی علی امیر کی گود اس محمد مصطفیٰ دا سر نماز اثر دا وقت کریا جن دا تاریخ نال پیار ہے بندہ کیوں نہیں بولنا پیا نماز اثر دا وقت قریب بندے بندے بلا لینا کہ جلدی آؤ موقع بن گیا اگر علی محمد نو نماز پڑھن واسطے اٹھا دے اطاعت کی بہت شکریہ اس بندے دا اس بات تے بولے اگر علی محمد نو نہ جگا دے تسی نہیں اللہ دے ہاں مینوں داد دے میری سطر پھر بھی رس گیا مینوں چودہ دی کچہری دی قسم حق کی رکھنا اس بندے میرا جیسا اپنے آپ اسے مت نہیں دینی بولن دی تو جاون بارواں جانے یہ گل میں کیتی بابا جی سنی تو سب سنی علی امیر بھی ندیاں ہریتا تو واقف ہے لیکن یہ گل جنے تیرے میرے پیر بھائی اس سورج سنی ہے نا شاباش بھائی بات نہیں ہے شاباش جی میں سورج سنی ہے تیرے میرے پیر بھائی سورج سنی تے جلال چا کے علی دا نام چل سورج انہ مراد کر مخاطب ہو کے گل کری آدم منافق سمجھے Amen.
سلمان نہ محمد دی دین ہے اللہ تعالیٰ پر ساتھ اور ڈیوٹی قبول ہے دو منٹ میرے پاس رکھے چھویں امام کو ایک بندہ آیا سر جھکا کے اور بول کے مولا اللہ نے ڈھی عطا کی تھی امام فرمایا نہ کے رکھے ادر ساتھی بول جتنے سید بیٹھے ہو دل کو بجا میں معاف کرے امتی ذاکر باجی پچھلے سال اس شہر میں بی بی کی زیارت واسطے کیا صبح فجر دی نماز کے بعد اسی جنت المکی چ رہ گیا اس کا ایک لفظ آخر ہے دو سال پہلے میں خان گھر پڑھتا پیا اس دو جبادی اس اس لفظ نے میرے حصے کی بڑی رسو گئی دختر احمد مرسل یہ صدا دیتی ہے وہ خوشی ہے جو ایڈی غربت کی سطر پہ آئے نہ کرے دختر احمد مرسل یہ صدا دیتی ہے محمد دکھے پاسے علی دھی پیا دیے میری غربت میری تربت ہی بتا دیتی ہے میری غربت میری تربت ہے بس حصہ خیرات نہیں ہے کوئی طرح امتحان بابا جی اس کی بڑی غربت کیڑی ہے سامنے رہو گے رسول نے تھوڑے فاصلے سے دھی دی کچی قبر ہے جس مندر دیا جی آئے کہ نکلی تھی حد ہو گئی غربت دی لوگ رومن نہیں دیتے ایران دے کافلہ ہی طبیعی تو باوی افراد ہیں اسی دور کھلو کے تے دل دل چرمان پہ کرنے کوئی ایرانی کافلہ اندر داخل ہویا قدیمی عزدار دی اس گل تے ہائے ضرور نکل سی میں غور دے نال کہ چوس فارسی زبان وچ کوئی گل کیتی جتنے اس دے نال ایرانیاں نوں صرف ماتم کیتا بندہ کیڑا جیڑا ہوے شیعہ تے ہائے نہ کرے میرے نال مولا الطاف شاہ صاحب ان پھیل شیعہ میں ہاتھ جوڑ کے اپیل کی میں کہ جس قبر تے آئے کھلو کے اس سے نواز کر میں دسو میں فارسی نہیں جانتا اس ایرانی فارسی زبان وچ گل کیڑی کیتی تے باقی ایرانی ماتم کیوں پہ کر دے اگر میں گل سمجھا لی تیری بے ساختہ آنسو آ جاسے میرے گل وچ ماہی پا کے حسین تلاق کرا دینا آپ رو نہ من گوا ہین ایرانی تے فارسی زبان وچ اس گل بڑی عجیب کیتی ہے بی بی دی تربت والے پاسے ویکھ کے پیا دے اے تربت گم شدہ سدا سلام شہادت نہ پڑھ سکتا نہ بندہ برداشت کر سکتا میری مجال نہیں اے میرے سر سے قرآن ہے میرے بعد بہت بڑے محقق لا کر بیٹھے سات کفن پوائیں علی نے بطور لو تیرا لوہے دا دل تے میں پڑھیا کی تے سنے کتنے سات کفن جھوٹ بولا غازی میری شفاعت نہ کرے امون دے غیرت مندا سات کفن علی نے پوائے بطور تیری زندگی دا روگ بڑھ جاوے جملہ جے میں تن گل سمجھا لئی پہلا کفن پوایا رنگ صرف ہو گیا دوسرا کفن پوایا میں بسم اللہ کرا سید نہ گھر دی گل سنا دل تے گل لگی ہے سید دے رو کے پی سجا شاہی پہ فرمے نے سات کفن تے 40 قبراں مرحبا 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 بسم اللہ کر بی بی دی
قبر بھی چھپائی گئی. پہلا کفن پوایا رنگ سرخ ہو گیا, دوسرا کفن رنگ تبدیل, چوتھا کفن جسرے, ساتواں کفن پوایا نا ماتمی دی ہائے بلند ہوئے. عزت علی دی قسم اس علاقے دے غیرت مند حسنین دی ماں کفن وچ تڑپی تے دو کفن چ ہاتھ باہر آئے تے وین کر کے بی بی آ دی یاری ہن مینوں کفن نہ پاویں زخم میں باوے رواج دکھے سا. حسن سلامی حسین پوار لکھا ذرا اپنی دھی نو یا اپنی اولاد نو ذہن ایک طریقے میں ہائے نہیں کر دی ممبر دی قسم حسن سلام دی کھڑ کے ہاتھ دعا دے بلند کیتے نانا او نبی دا سردار ہے نانا دعا منگنا ہے نانا اماں بیمار ہے تھوڑے بندے ہائے کیتی نانا او گل لکا کے پیا کردا ہے نانا میں دسے نا اماں بیمار نہیں اماں زخمی ہے اللہ تیرا ہونا کہ یہ جگہ لکھا ہے جتھے نہیں ہوئی دھوپ تے کلا ہے دس کے نال ایک جگہ نہیں کترا عابد غوری شاعر بنا ہے اللہ اس کو صحت نال لمبی زندگی دے ملک دے ذاکرہ فرت ایک بند پڑیا اسلام دے دو دربارہ وچ دو بی بیاں کھڑیاں رہی ایک دھی نبی دی دوجی دھی ہاں دونوں ماوا میں وین کیتا غوری دی ڈھا نکل گئی ہاتھ جوڑ کے اندر حسین دے لاکھ کرے جی میں سارے پڑھ دے تو انج پڑھ کیسی ہم بنا کے مسائل سن کر یار میں کہ یہ تو بزرگ تو انج سن ڈھا نکل گئی ہاتھ جوڑ کے اندر میں حسین دے لاکھ کرا منت کر کے پیا دا اج دے بعد انج نہ پڑھی میں کہ کیج پڑا قدیمی عزدار دی عبادت ہو جاسی سے لفظ اگر میں گل سمجھا لیں میرے گل جبائی پاک کے حسین دلہ کرا دائی میں پڑے سلام دے جے دربار ہو دے ہون دی عزت حسین دی ماری وعدے نہ جھڑکیا جھال کے خالی والدی کونین دی مرشد ختم ہو گئی میرے حصے کی مجلس کا آمد مندر آمدر دی قسم ہے اسی تھوڑے ڈر تو نہیں پڑھتے جی میں نوکرا نوکرا اسلام دے جے دربار ہوندے ہون دی عزت حسین دی مالی نا چھڑکا چھل کے خالی والدی کونین دی مرشد قبول گھوڑی ہے بھائی سارے دن اتنی رونا ممبر دی قسم ہے چودہ گل آئیں جھوٹ بولا گزرے مو اگوری میرے گل پائی پا گیا دے جڑے لفظ ہن پیا دسے نا اے امانت ہے جتھے پڑ سے لوگ میرے حق کی دعا کرے سر تے پرچار ہو ایسی حقائق دا میں اکھے کیڑی امانت کیویں پڑا بندہ شیعہ نہیں جڑا ماتم نہ کرے اللہ دی قسم ہے منہ تے ماتم کر کے گوری آندا ایویں پڑے اوتھ محفل آئی بدمعاشاں دی او کو نہ آکھو دربارے چار گھنٹے بعد سچی
Thank you.